سورہ نحل کی یہ آخری آیت ہے کہ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. اور حضرت ملک غلام فرید صاحب نے لکھا ہے کہ محسن کا درجہ متقی سے بہت اونچا ہے. تو ایک محسن کی تشریح کیا ہے اور پھر اس کے بارے میں زور نہیں دیا جاتا متقی کے بارے میں تو کہ تقوی اختیار کرو تقوی, محسن کے بارے میں بہت کم گفتگو ہوتی ہے. تو معاصم سمت تقوی بھی تو آتا ہے تو اگر درجہ کے بعد تقوی کا میں بزرگ کی اوپر ایک جگہ نظر پڑتی ہے وہ بیان کر دیتا ہے اپنا مطلب. وہ قرآن تو نہیں بن جاتا, قرآن کو جو عمومی دائرہ ہے قرآن کریم کا اس میں ایک ہی مضمون کو مختلف صورتوں میں مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کے لیے بیان فرمایا گیا ہے. تو تقویٰ کے بعد جب احسان کا ذکر آتا ہے تو احسان اپنی ذات میں کوئی مقام یا مرتبہ نہیں ہے, تقویٰ ہی ہے اصل. وہاں احسان سے مراد یہ ہے کہ تقوی میں مزید زینت عطا کرو, تقوی کو مزید زینت عطا کرو. اور احسان کا مطلب یہ ہے حسن دینا. تو وہ لوگ جو تقوی اختیار کرتے ہیں لیکن یہ نہیں سمجھ بیٹھتے کہ تقوی مگوں کا کامل ہو گیا ہے, کیونکہ نہ احسان کی کوئی آخری منزل ہے نہ تقوی کی کوئی آخری منزل ہے. تقوی کو سوارتے چلے جانے کا نام احسان ہے. اس لیے آسنوں کے بعد پھر التقوی کا ذکر فرمایا ہے. یعنی کہ ایک جگہ تقوی کے بعد احسان کا ذکر فرمایا ہے, ایک جگہ احسان کے بعد پھر تقوی کا ذکر فرمایا ہے. تو احسان کا مطلب سمجھ جائیں تو پھر کوئی اختلاف ہی باقی نہیں رہتا. احسان کا مطلب ہے مزید حسن پیدا کرنا, پہلے سے بہتر صورت عطا کرنا. تو تقوی بھی ہر وقت ترقی پذیر ہے, اور تقویٰ کی کوئی ایسی منزل نہیں ہے جو جس کے اوپر ہم کہیں کہ ہم یہاں ٹھہر گئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منزل تقویٰ اور عام انسان عام متقی کی منزل تقویٰ میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو احسان کرتے ہوئے تقویٰ کو آگے بڑھاتے چلے جانے کا مضمون ہے جو قرآن کریم کی نایات میں بیان ہوا ہے. اور